السلام علیکم پیارے ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب، لائک، شیئر کریں، شکریہ۔ عورت کو سورج کی ماند ہونا چاہیے کہ جس کو دیکھنے سے پہلے آنکھیں جھک جائیں۔ ہماری تین سانسیں ہیں، ایک وہ جو گزر گئی مطلب ختم، ایک وہ جو ہم لے رہے ہیں مگر اس کا ہمیں کوئی پتہ نہیں، رہ گئی ایک جو ہم لے رہے ہیں۔ چلتی ہوئی سانس کا کیا بھروسہ، تو انسان کو غرور کس بات کا ہے، ایک سانس لینا تو بس کی بات نہیں ہے، اور باتیں زندگی بھر کے کرتے ہیں۔